बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माई साहिबा स्कैरी स्टोरीज़ यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपको किसी का मोहताज ना रखे। तो स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। स्टोरी को आप लोगों ने लास्ट तक ज़रूर सुनना है। तो चलिए स्टोरी को शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों ने हमें कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आप लोग किस शहर से हमारी स्टोरी सुन रहे हैं। तो चलिए जल्दी से लाइट्स ऑफ कर लें, हैंड फ्री लगा के आंखें बंद कर लें और अपने आप पर आयतल कुर्सी पढ़कर हिसाब बांध लें। सुना है कि जब इन मखलूक़ात का जिक्र होता है तो ये बड़े ही इंटरेस्ट से आपके करीब आ जाती हैं और आपकी बातें सुनने लगती हैं। तो चलते हैं आज की कहानी की तरफ। कहानी जिसने शेयर की है उसका नाम अदनान है। वो कहते हैं कि मेरा ताल्लुक कराची से है। आज मैं आपके साथ अपनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ, जो सन 2015 में मेरे साथ पेश आई थी। उस वक्त मैं उबर चलाया करता था। ये काम मैं रात के वक्त करता था क्योंकि दिन को मैं ऑफिस में जॉब करता था। ये सन 2015 की एक सर्द रात थी जब मैं अपनी गाड़ी लेकर कराची की सड़कों पर निकला था। रात के 2 बज रहे थे और मैं अपनी आखिरी सवारी के इंतज़ार में था। अचानक मेरे मोबाइल पर एक राइड आई। वो राइड एक वीरान इलाके से आई थी। मुझे कुछ अजीब सा लगा, लेकिन मैंने सोचा कि आज मेरी ये आखिरी सवारी होगी। इस वक्त मैं सदर के इलाके में था। शहर की गलियां सुनसान थी और हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। जिस जगह से कॉल आई थी लोग उसे काला पुल के नाम से जानते हैं। मैंने कॉल उठाई और इस इलाके की तरफ रवाना हो गया। जैसे ही मैं वहां पहुंचा तो मैंने देखा कि एक पुराना और वीरान सा घर था जिसके सामने एक औरत खड़ी थी। उसने काला लिबास पहन रखा था, उसका चेहरा ढका हुआ था। वो जगह इतनी अजीब और दहशतनाक थी कि मैं आपको क्या बताऊं। इस जगह पर एक अजीब सा भारीपन था। चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। उस घर के बाहर बस एक येलो बल्ब लगा हुआ था जिसकी हल्की फुल्की रोशनी सिर्फ चंद कदमों तक ही जा रही थी। एक दफा तो मेरा दिल दहल गया उस जगह को देखकर, उस औरत को देखकर, क्योंकि वो औरत इस तरह से खड़ी थी जैसे कोई डमी हो। खैर मैंने हिम्मत करके गाड़ी रोकी और विंडो नीचे की। मैंने पूछा कि आपने उबर बुक करवाई है? वो औरत खामोशी से गाड़ी में बैठ गई और सर हिलाकर जवाब दिया। मैंने उससे मंजिल का पता पूछा तो उसने एक पर्ची निकाल कर दी जिस पर एक पता लिखा हुआ था। उस टाइम मेरे दिल में अजीब सा खौफ पैदा होने लगा और मेरे दिमाग में अजीबो गरीब ख्यालात आने लगे। उस जगह पर पहुंचकर अजीब सी ही वाइब्स आ रही थी। औरत अब ड्राइवर की पीछे वाली सीट पर बैठ चुकी थी। मैंने अल्लाह का नाम लिया और गाड़ी चलाना शुरू की। उसके गाड़ी में बैठते ही मुझे ऐसा लगा कि जैसे गाड़ी में ठंड की शिद्दत बढ़ गई हो। मुझे उस रास्ते पर निकले 15 मिनट हो चुके थे और वो औरत उसी तरह से खामोश थी। मैंने गाड़ी में लगे शीशे में उसे देखने की कोशिश की, मगर उसने चादर अपने इर्द गिर्द इस तरह लपेट रखी थी कि मुझे उसका चेहरा साफ नजर नहीं आ रहा था। रास्ते में मैंने कोशिश की कि कुछ बातचीत करूं, मगर वो औरत बिल्कुल खामोश थी। मुझे उसका रवैया कुछ अजीब लगा, मगर मैंने ज्यादा गौर नहीं किया। कुछ देर बाद मैंने महसूस किया कि गाड़ी के अंदर एक अजीब सी सर्दी फैल गई है। मैंने गाड़ी के शीशे देखे तो वो धुंधले हो चुके थे, तो मैंने सोचा कि हीटर बढ़ा दिया जाए, मगर सर्दी है कि बढ़ती ही जा रही थी। मैंने एक दफ़ा फिर उस औरत से बात करने की कोशिश की कि आपको सर्दी लग रही है, मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो किसी दूसरी दुनिया में हो। फिर गाड़ी अचानक ही एक झटके से बीच सड़क में रुक जाती है। मैं उसे दोबारा से स्टार्ट करता हूँ, मगर गाड़ी करंट पकड़ ही नहीं रही थी। 3 से 4 बार कोशिश करने पर भी जब गाड़ी स्टार्ट ना हुई तो मैंने सोचा कि बाहर निकलकर चेक करता हूँ कि क्या मसला है। आपको बताता चलूं कि वो औरत अभी भी वैसे ही खामोश थी।
گاڑی رکنے کے باوجود اس نے مجھ سے کوئی سوال نہیں کیا کہ کیا ہوا۔ وہ بالکل ایسے بیٹھی تھی جیسے اسے پتا ہو کہ گاڑی کیوں رکی ہے۔ بہرحال میں نے اسے نظر انداز کیا اور گاڑی سے نکل کر باہر آ گیا۔ وہاں پر عجیب ہی دھند اور دھواں سا تھا۔ آس پاس کوئی آبادی اور گھر نہیں تھے، بس آگے کو جاتی ایک لمبی سڑک اور دونوں طرف گھنے درخت تھے۔ میں نے گاڑی کا بونٹ کھولا اور اسے چیک کرنے لگا، مگر مجھے ایسا کوئی بھی مسئلہ نظر نہیں آیا جس کی وجہ سے گاڑی رک سکتی تھی۔ میں بھی گاڑی کا بونٹ کھولے اسے چیک ہی کر رہا تھا کہ اچانک کسی نے میرے کاندھے پر اپنا ہاتھ رکھا۔ وہ ہاتھ اتنا بھاری تھا کہ مجھے ایسا لگا جیسے میرا کاندھا اتر جائے گا، تو میں نے فوراً ڈر اور خوف کے مارے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ عورت بالکل میرے پیچھے کھڑی تھی۔ اس نے اپنے چہرے کو بھی ڈھک رکھا تھا، مجھے بس اس کی آنکھیں ہی نظر آ رہی تھیں۔ مجھے بہت عجیب لگا۔ جیسے ہی میں اوپر سر کر کے گاڑی کو دیکھتا ہوں تو گاڑی کے دروازے بند تھے، بس میرا ہی دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میرا دماغ اس وقت بالکل جھنجھلا گیا کہ اگر یہ گاڑی سے اتر کر باہر آئی ہے تو دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز کیوں نہیں آئی؟ پھر اچانک وہ مجھ سے بولتی ہے کہ گاڑی سٹارٹ کرو، یہ سٹارٹ ہو جائے گی، اور میں حیران ہو کر مڑ کر اس کی طرف دیکھتا ہوں اور اسے کہتا ہوں کہ آپ چل کر گاڑی میں بیٹھے، میں آتا ہوں۔ اور جب وہ چل کر گاڑی میں بیٹھی تو اس ٹائم بھی اس کے قدموں کی آواز نہیں آئی، اور نہ ہی اس وقت میرے دماغ میں یہ خیال آیا کہ یہ کوئی اور مخلوق بھی ہو سکتی ہے۔ خیر، بونٹ بند کر کے واپس گاڑی میں آ کر بیٹھتا ہوں اور گاڑی کو سٹارٹ کرتا ہوں تو وہ فوراً سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور آگے بڑھتا ہوں۔ کچھ دیر کے بعد جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے گئے مجھے محسوس ہونے لگا کہ راستہ تبدیل ہو رہا ہے۔ میں نے گوگل میپ چیک کیا مگر سگنل نہیں آ رہے تھے۔ ارد گرد کے مناظر بھی بدلے ہوئے تھے، جیسے ہم کسی غیر معمولی جگہ پر پہنچ گئے ہوں۔ درختوں کے سائے لمبے اور خوفناک لگ رہے تھے اور ہوا میں ایک عجیب سی خاموشی سنائی دے رہی تھی۔ اچانک گاڑی کے شیشے پر ایک دھندلی سی شکل ابھرنے لگی۔ یہ شکل ایک چہرے کی تھی جو دیکھتے ہی دیکھتے واضح ہونے لگی۔ میرا دل خوف سے کانپنے لگا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو عورت کا چہرہ بدل چکا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں اور اس کا چہرہ اتنا بھیانک ہو گیا تھا کہ میرا دل پھٹنے کو تھا۔ میں نے گاڑی کو روکنے کی کوشش کی مگر بریک کام ہی نہیں کر رہی تھی۔ میں نے پوری قوت سے گاڑی کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی مگر گاڑی ایک طرف جھکنے لگی اور آخر کار ایک درخت سے ٹکرا گئی۔ وہ عورت اچانک زور زور سے ہنسنے لگی۔ اس کی آواز بہت ہی بھاری اور خوفناک ہو گئی تھی۔ میں نے گاڑی کا دروازہ کھولنے کی کوشش کی تو وہ نہیں کھلا اور یہ دیکھ کر مجھے اور زیادہ خوف محسوس ہونے لگا۔ پھر اچانک وہ بھاری آواز میں بولی کہ کیا ہوا عدنان؟ تمہیں ڈر لگ رہا ہے؟ اندھیرے سے بہت ڈرتے ہو نا؟ میں حیران تھا کہ اسے یہ کیسے معلوم ہے کہ گاڑی میں میرا دم گھٹنے لگا۔ میرا سر اسٹیئرنگ پر لگنے کی وجہ سے مجھے چوٹ بھی لگ چکی تھی، جس کی وجہ سے میرے سر میں بہت زیادہ درد ہو رہا تھا۔ میں ہمت کر کے اللہ کو یاد کرنے لگا اور دل ہی دل میں آیت الکرسی پڑھنے لگا کہ اچانک وہ بیک سیٹ سے میرے ساتھ والی سیٹ پر آ جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر تو میرے جسم سے جان ہی نکل جاتی۔ میں دل ہی دل میں اللہ کو پکارتا ہوں کہ یا اللہ میری مدد کر، اور پھر ایک جھٹکے سے گاڑی کا دروازہ کھولنے کی کوشش کرتا ہوں تو وہ کھل جاتا ہے۔ میں گاڑی میں سے نکل کر بھاگنے لگتا ہوں۔ وہ جگہ بہت ہی عجیب تھی، میں نے وہ جگہ پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہاں درخت اور جھاڑیاں ہی جھاڑیاں تھیں، جبکہ میں تو سڑک پر گاڑی لے کر جا رہا تھا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ میں وہاں کیسے پہنچا۔ میری ٹانگ پر بہت چوٹ لگی تھی جس کی وجہ سے میں تیز نہیں بھاگ پا رہا تھا۔ مجھے مسلسل اپنے پیچھے آہٹ اور وہ گرجنے کی آواز سنائی دے رہی تھی، جیسے کوئی میرے پیچھے آ رہا ہو۔ میری نظر دور ایک روشنی پر پڑتی ہے۔ مجھے لگا شاید وہاں کوئی آبادی یا گھر ہے، تو میں بغیر سوچے سمجھے اس کی طرف بھاگنے لگتا ہوں۔ پھر مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے میری کمر پر بہت تیز ناخن مارے ہیں۔ مجھے اپنے چاروں طرف درختوں کے بجائے سائے ہی سائے نظر آ رہے تھے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے ان درختوں کے پیچھے بہت ساری آنکھیں ہیں جو مجھے دیکھ رہی ہیں۔
میں جیسے جیسے اس روشنی کی طرف بڑھ رہا تھا مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مجھ سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ مجھے کتوں کے بھونکنے اور بلیوں کے رونے کی آوازیں بھی آنے لگی تھیں، جبکہ قدموں کی آہٹ اب سنائی نہیں دے رہی تھی کہ اچانک مجھے اپنے دوست کی آواز آتی ہے کہ عدنان کہاں جا رہے ہو؟ یہ آواز سن کر میں ایک دم سے رک جاتا ہوں اور اپنے ارد گرد دیکھنے لگتا ہوں، لیکن مجھے وہاں سوائے اندھیرے کے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ مجھے پھر سے اپنے دوست کی آواز آتی ہے، مگر مجھے سمجھ نہیں آتا کہ یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے، اور جب تیسری بار آواز آتی کہ عدنان جلدی سے ادھر آ جاؤ تو میں غور کرتا ہوں کہ یہ آواز اسی روشنی والی سائڈ سے آ رہی ہے۔ میں اتنا زیادہ خوفزدہ ہو چکا تھا کہ میں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ رات کے اس ٹائم میرا دوست بھلا یہاں کیسے آ سکتا ہے۔ میں تیزی سے اس کی طرف جانے لگتا ہوں، جانوروں کی آوازیں بھی مسلسل آ رہی تھیں، اور روشنی کے قریب پہنچتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ وہ ایک جھوپڑی نما گھر ہے اور اس کے باہر ایک بلب لگا کبھی جلتا ہے تو کبھی بجھتا ہے۔ میرے اور قریب جاتے ہی وہاں عجیب سی دھند پھیل جاتی ہے اور مجھے کچھ بھی نظر نہیں آتا، لیکن میں پھر بھی ڈرتے ڈرتے آگے بڑھتا ہوں۔ میں جیسے ہی گھر کے دروازے پر پہنچتا ہوں تو دروازہ بند ہوتا ہے اور پھر اچانک کوئی میرے کندھے پر ہاتھ رکھتا ہے۔ میں خوف سے پیچھے دیکھتا ہوں مگر وہاں کوئی نہیں ہوتا۔ جب میں آگے بڑھتا ہوں تو دروازہ خود بخود کھل جاتا۔ میں ڈرتے ڈرتے اس کے اندر قدم رکھتا ہوں، وہاں صرف زیرو کا ایک بلب جل رہا ہوتا ہے۔ میں اندھیرے میں نہیں سمجھ پاتا کہ وہ ایک گھر ہے یا صرف ایک کمرہ۔ اس کمرے میں داخل ہوتے ہی ونڈو کے پاس ایک جھولے والی کرسی ہوتی ہے۔ میں جیسے ہی اس کی طرف دیکھتا ہوں وہ خود بخود ہلنے لگتی ہے کہ مانو جیسے اس پر کوئی بیٹھا ہو، اور کوئی میرے کان کے پاس آ کر بولتا ہے، آخر تم یہاں آ ہی گئے۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ چیز ہنسنے لگتی ہے۔ میں جیسے ہی باہر بھاگنے کے لیے دروازے کی طرف بڑھتا ہوں تو دروازہ خود بخود بند ہو جاتا ہے اور کمرے میں لگا وہ زیرو کا بلب بھی۔ یہ دیکھ کر میری روح تک کانپ جاتی ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے اندھیرے میں سے کوئی رینگتا ہوا میری طرف آ رہا ہے۔ یہ محسوس کر کے خوف کی ایک لہر میرے پورے جسم میں دوڑ جاتی ہے۔ اس ٹائم مجھے سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا کروں۔ مجھے کوئی بھی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ مجھے ویسے ہی اندھیرے سے بہت خوف آتا تھا اور اوپر سے یہ ساری صورتحال میری جان لبوں پر آ چکی تھی۔ میں خوف اور ڈر کے مارے چلا کر کہتا ہوں کہ کون ہو تم اور کیوں میرے پیچھے پڑے ہو؟ مجھے جانے دو یہاں سے، میں نے تمہارا کیا نقصان کیا ہے؟ تو بہت ہی اونچی اور بھیانک ہنسی کی آواز آتی ہے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی مجھے اتنا خوفزدہ دیکھ کر بہت ہی انجوائے کر رہا ہو، اور بہت ہی بھاری آواز میں کہا جاتا ہے کہ تم مجھ سے بچ کر بھاگ نہیں سکتے۔ میرے ہاتھ دروازے پر ہی تھے اور میں مسلسل اسے کھولنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی میرے ارد گرد گھوم رہا ہے۔ یہ چیز محسوس کر کے مجھے اپنے جسم پر چونٹیاں چلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھیں۔ میرے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو چکے تھے اور مجھے بہت سے لوگوں کی سرگوشیاں سنائی دے رہی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہاں بہت زیادہ ہجوم ہو۔ پھر اچانک ایک جھٹکے کے ساتھ دروازہ کھلتا ہے اور میں پیچھے کی طرف گر جاتا ہوں۔ یہی سیکنڈز تھے جب میں تیزی سے باہر کی طرف بھاگتا ہوں۔ مجھے اندھیرے میں سمت کا کوئی اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ میں کس طرف جا رہا ہوں۔ مجھے اپنے پیچھے بہت سے لوگوں کے قدموں کی آواز آ رہی تھی اور ایک بھیانک ہنسی جو مسلسل میرا پیچھا کر رہی تھی۔ میں نے اس آواز سے بچنے کے لیے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے اور مسلسل بھاگتا رہا۔ 10 سے 15 منٹ بھاگنے کے بعد میں پھر اسی گھر کے سامنے پہنچ گیا تھا۔ یہ دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ اتنے میں گھر کے اندر سے آواز آتی ہے کہ تم جو بھی کر لو یہاں سے بھاگ نہیں سکتے۔ اس وقت مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ شاید میں کسی لوب میں پھنس چکا ہوں۔ میں نے آیت الکرسی پڑھنے کی کوشش کی لیکن میں سب کچھ بیچ میں ہی بھول رہا تھا۔ پھر میں نے ہمت کی اور اپنے ایمان کو مضبوط رکھا اور ایک آخری بار اپنی پوری طاقت لگا کر زور سے آیت الکرسی پڑھنے لگا اور بھاگنا شروع کر دیا۔ جیسے جیسے میری آیت الکرسی مکمل ہوتی جا رہی تھی مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ آوازیں مجھ سے دور ہوتی جا رہی ہیں۔ میں نہیں جانتا تھا کہ اس کے بعد میں کتنی دیر تک بھاگتا رہا، کیونکہ میں بالکل بھی اپنے حواس میں نہیں تھا، اور پھر اچانک میں سامنے سے آنے والی ایک تیز روشنی کے ساتھ ٹکرایا اور اس کے بعد مجھے کوئی ہوش نہیں رہا۔
जब मेरी आँख खुली तो मैं हॉस्पिटल में था, जबकि मेरा दोस्त ज़ीशान और मेरे घर वाले मेरे आसपास मौजूद थे। जब मैंने उनसे पूछा कि मैं यहाँ कैसे पहुँचा तो उन्होंने मुझे बताया कि मैं बहुत ज़्यादा लेट हो गया था और मेरे घर वाले इंतज़ार करते करते परेशान हो गए थे। उन्होंने मुझे बहुत कॉल्स भी की, मगर मेरा नंबर मुसलसल बंद आ रहा था। फिर उन्होंने मेरे दोस्त ज़ीशान को कॉल करके पूछा तो उसने भी लाइल्मी का इजहार किया। फिर मेरे वालिद और मेरे दोस्त ने मेरी लोकेशन ट्रेस की जिस जगह पर मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था। शायद मेरा मोबाइल भी वहीं पर बंद हो चुका था, जो गाड़ी के अंदर ही था। यहाँ बताता चलूं कि जब मैं उबर चलाने के लिए रास्ते पर निकलता था तो मैं अपनी लाइव लोकेशन जो 8 घंटे की होती थी अपनी फैमिली ग्रुप्स में शेयर कर दिया करता था। उसी की मदद से उन्होंने मुझे ढूंढा और वो लोग मुझे ढूंढते हुए वहां पहुंचे थे और मैं उन्हीं की गाड़ी से टकराकर बेहोश हुआ था। जब उन्होंने मुझसे पूछा कि मैं क्यों भाग रहा था और मेरी हालत इतनी ख़राब क्यों थी, मैंने उन्हें पिछली रात का सारा वाक़या सुनाया, जिसे सुनकर वो भी हैरान हो गए। उन्होंने मुझे बताया कि वहाँ पर ना तो ऐसी कोई दरख्तों वाली जगह थी और ना ही कोई दूर दूर तक घर था। जब उन्हें यकीन दिलाने के लिए अपने मोबाइल की कॉल हिस्ट्री उन्हें दिखाई तो वहाँ पर 12 बजे के बाद तो कोई कॉल शो ही नहीं हो रही थी। ये देखकर मैं हैरान रह गया। हालांकि मैंने पूरी होशो हवास में इस सवारी की कॉल रिसीव की थी। खैर मैं डिस्चार्ज होकर घर आ गया और मैंने रात को गाड़ी चलाना छोड़ दिया। मगर ये सिलसिला यहाँ पर रुका नहीं, बल्कि उसके बाद भी कुछ वाक़यात होते रहे। इस वाक़ये के कुछ महीने बाद मुझे कुछ और अजीबोगरीब तजुर्बात का सामना करना पड़ा। मैंने महसूस किया कि घर में भी कुछ अजीब चीज़ें हो रही हैं। रात को अक्सर ऐसा लगता कि कोई मेरे कमरे में मौजूद है, हालांकि मैं अकेला होता था। एक रात मुझे नींद नहीं आ रही थी तो मैं बिस्तर पर लेटा हुआ था कि अचानक मुझे कमरे के कोने में एक साया दिखाई दिया। ये साया बिल्कुल वैसा ही था जैसा कि उस दिन उस रात मैंने गाड़ी में देखा था। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा और मैंने आंखें बंद कर लीं और दुआ पढ़ने लगा। जब मैंने दोबारा आंखें खोली तो साया गायब हो चुका था, मगर मुझे ऐसा लगा कि वो साया अभी भी मेरे आसपास है। मैंने अपने दोस्त ज़ीशान को बुलाया और उसे सब कुछ बताया। ज़ीशान ने मुझे मशवरा दिया कि मैं किसी आलिम या पीर से रुजू करूं। मैंने उसकी बात मान ली और एक मारूफ पीर से मुलाकात की। पीर साहब ने मुझे बताया कि मेरे साथ जो कुछ हो रहा है वो एक बदरूह की कारस्तानी है। उन्होंने मुझे कुछ दम किया हुआ पानी और तावीज़ दिए और कहा कि इन्हें अपने घर में रखूं। मैंने पीर साहब की हिदायत पर अमल किया और कुछ दिनों बाद मेरी हालत बेहतर होने लगी। कभी कभी हमें ऐसी चीज़ों का सामना भी करना पड़ता है जो हमारी अकल से बाहर होती हैं। एक बात मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा अपने उन भाइयों के लिए जो ऑनलाइन टैक्सी चलाते हैं और ख़ास तौर पर रात को गाड़ी चलाते हैं, कि जब भी आप घर से बाहर निकलें तो दुआएं, कलिमात और आयतल कुर्सी अपने ऊपर पढ़कर फूंक लिया करें। इसके अलावा अपनी लाइव लोकेशन अपनी फैमिली ग्रुप या किसी ऐसे दोस्त को लाजमी शेयर कर दिया करें ताकि उन्हें पता चलता रहे कि आप इस वक्त कहाँ पर हैं। खुदा ना करे किसी हादसे की सूरत में आपको रेस्क्यू किया जा सके। तो ये एक मशवरा है उन भाइयों के लिए। उम्मीद करता हूँ मेरी कहानी आपको पसंद आई होगी। इसे आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया अदनान कि आपने हमें अपनी कहानी शेयर की। तो नाज़रीन, यहाँ पर हमारी कहानी ख़त्म होती है। स्टोरी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को इस तरह की इंटरेस्टिंग कहानियाँ सुनने को मिलती रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई स्टोरी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।